अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम हेल्थ टॉक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट माहीन अंजुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। जैसा कि आपको पता है, हम अपने हर प्रोग्राम में किसी न किसी डिजीज़ को डिस्कस करते हैं ताकि आपको अवेयरनेस दे सकें और आपको बचा सकें। लेकिन आज हमने सोचा कुछ अलग करें, आपको कुछ घरेलू चीज़ों से जिसमें बहुत ही ज़्यादा अफादियत है, वो है सौंफ, उसके बारे में, उसके फ़वाइद के बारे में आपको आगाह कर सकें और बता सकें कि इस सौंफ से भी कितनी बीमारियों के इलाज हो सकते हैं। उसके साथ साथ हम डिस्कस करेंगे बांझपन की बीमारियों के इलाज के लिए, वो भी होम्योपैथिक में किस तरीके से होता है, ये सब कुछ डिस्कस करेंगे। आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं और इंट्रोडक्शन करवाते हुए मुझे बहुत खुशी महसूस हो रही है कि जो हमारे साथ गेस्ट हैं वो माशाल्लाह से फादर और डॉटर हैं और बहुत अच्छा लगा आप लोग आए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अतीक अंसारी साहब और डॉक्टर वरीशा अंसारी साहब। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। आपका डीपली एक इंट्रोडक्शन लेंगे, लेकिन यहाँ वक्त है एक ब्रेक का, तो इंशाल्लाह ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला जारी करेंगे। प्रोग्राम में खुश आमदीद। जैसा कि आपको पता है कि सवालात का सिलसिला हमें शुरू करना था। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अतीक अंसारी और डॉक्टर वरीशा अंसारी। आज बहुत ही अहम टॉपिक है। बहुत अच्छा लगा कि सबसे पहली चीज़ तो ये कि एक बाप बेटी की इतनी अच्छी कॉम्बिनेशन, इतनी अच्छी बॉन्डिंग। मेरी तो दरख्वास्त है अपने नाजरीन से कि हर बाप को ऐसा होना चाहिए कि अपनी बेटी को इतनी अच्छी से रिप्रेजेंट करे और इतना सब कुछ बहुत अच्छे से होता रहे, तो एक बॉन्डिंग बहुत अच्छी लगती है। आज सवालात का सिलसिला थोड़ा इंटरेस्टिंग है क्योंकि देखने में तो सौंफ एक बज़ाहिर छोटी सी चीज़ है, लेकिन इसके क्या फ़वाइद होते हैं हमारे रोज़ के रूटीन में, हमारे वेट लॉस पे या हमारी दूसरी बीमारियों पे। तो सबसे पहले डॉक्टर वरीशा, मैं आपसे पूछूंगी कि सौंफ के बीज क्यों फ़ायदेमंद समझे जाते हैं? सौंफ के बीज असल में इसलिए फ़ायदेमंद समझे जाते हैं क्योंकि इसके अंदर जो बहुत एक अहम कंटेंट है ना, वो है फाइबर। फाइबर हमारे वेट लॉस में, हमारे एंटीऑक्सीडेंट में, एंटी इन्फ्लेमेटरी में, एंटी फंगल में, एंटी बैक्टीरियल में और बेतहाशा चीज़ों में ये यूज़ हो रहा होता है। और सिर्फ सौंफ के बीज ही नहीं, मैं थोड़ा सा और इसको एलैबोरेट करूंगी। सौंफ का पूरा बल्ब, सौंफ का पूरा प्लांट, उसकी रूट्स, उसके फ्लावर, उसकी एक एक चीज़ फ़ायदेमंद होती है, सिर्फ उसके सीड्स नहीं होते। उसको आप रोस्ट करके भी खाएं, उसको आप पीस के भी खाएं, चाहे उसका फ्लावर हो, चाहे उसका बल्ब हो, तो वो हर तौर से फ़ायदा पहुंचाती है इंसान की ज़िंदगी को। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे सवाल है क्योंकि हमारा टॉपिक एक दूसरा भी है जिसमें हम बांझपन को डिस्कस करेंगे और हम जानेंगे कि होम्योपैथी में इसका क्या इलाज है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये बांझपन होती क्या है, क्यों होती है, क्या वजूहात होती हैं इसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर अतीक अंसारी, सीनियर होम्योपैथिक मेडिकल कंसल्टेंट, और स्पेशली इनफर्टिलिटी के हवाले से मेरा बहुत स्पेशल इसमें एक्सपीरियंस है और एक वास्ट एक्सपीरियंस है मोर देन 40 इयर्स का। अब मैं आपके सवाल की तरफ आता हूँ कि एक बहुत जो इसकी तारीफ़ है वो एक बिल्कुल आधी लाइन में, ताकि हमारे जो आम लोग हैं उसको समझ सकें। देखिए, इनफर्टिलिटी को हम उर्दू में बांझपन कहते हैं, और बांझपन की तारीफ़ ये होती है कि अगर कोई भी शादीशुदा जोड़ा 6 महीने से 1 साल के दरमियान अगर उसके यहाँ औलाद नहीं होती है या वो अगर कंसीव नहीं कर पाता है, तो उसको फिर हम इनफर्टिलिटी के एक टर्म से उसको हम अटैच कर देते हैं। और दूसरी बात ये होती है कि आम तौर पे ये देखा जाता है कि बहुत ज़्यादा जल्दबाजी कर दी जाती है इस इनफर्टिलिटी के हवाले से कि शादी के 1 साल अगर हम थोड़ा सा इसको और मज़ीद इसको थोड़ा सा स्टे कर लें या टाइम कर लें तो बेहतर चीज़ें आ सकती हैं। अच्छा, एक सबसे बड़ी जो इसकी वजह है, जो मैं तमाम जितने लोग मेरे सुन रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, और ये बताना बेइंतहा ज़रूरी है कि सिर्फ औरत या बीवी ही इसकी जो है जिम्मेदार नहीं है, बल्कि मैं ये तमाम अपने इस मेट्रो न्यूज़ चैनल के तवस्सुस से तमाम लोग जो मुझे सुन रहे हैं, मुझे देख रहे हैं, मैं उनको ये वजाहत कर देना चाहता हूँ कि जिस तरीके से कि बांझपन के अंदर औरतों के अमराज भी होते हैं, बिल्कुल इसी तरीके से मर्दों के अमराज भी पाए जाते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी वजह समझी जाती है औलाद पैदा ना करने की या नहीं होने की। तो मैं ये समझता हूँ कि जहाँ पे कि ख़वातीन के टेस्ट कराए जाते हैं, वहाँ पे मर्दों के भी टेस्ट कराए जाएं, और हमें खुशदिली का और एक बिल्कुल हिम्मत के साथ जो है मर्दों के टेस्ट कराने चाहिए। और मैं तमाम मर्दों से भी ये कहता हूँ कि भाई वो अपने टेस्ट कराएं, उसमें शर्म महसूस नहीं करें, ताकि एक आने वाली नस्ल को भी बचाया जा सके और ख़ानदान के अंदर जो तलखियाँ पैदा हो जाती हैं
جو ازواجی زندگی خراب ہو جاتی ہے بالکل، اس کو بچایا جا سکے. بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ عیسیٰ لیبارٹری کی جو فیسلٹیز ہیں ان ٹیسٹوں پر کیا ہیں, کتنی کارآمد ہیں, ہم کس طریقے سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں عیسیٰ لیبارٹری کو؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے اندر ٹاپ موسٹ جتنی بھی پیتھولوجیکل لیبارٹریز ہیں تو ان میں سے سر فہرست ناموں میں سے ڈاکٹر عیسیٰ لیبارٹری کا نام جو ہے وہ بہت زیادہ پرومیننٹ سمجھا جاتا ہے. اور میں ایک تقریباً 35-40 سال سے میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ عیسیٰ لیبارٹری سے انویسٹیگیشن کرائی جائے. اور سب سے اہم بات جو ہے وہ یہ ہے کہ باقاعدہ طور پہ لیبارٹری ٹیسٹ یہاں پہ پرفارم کیے جاتے ہیں. یہ بہت آخری والا جو میرا جملہ ہے وہ بہت زیادہ اس پہ میرا فوکس ہے کہ ٹیسٹ پرفارم کیے جاتے ہیں. پرفارم کا مطلب یہ ہے کہ باقاعدہ طور پہ ان کے جتنے بھی پیتھولوجسٹ ہیں یا جتنے بھی ان کے پورا اسٹاف ہے وہ باقاعدہ ٹیسٹ کو پرفارم کرتا ہے, اور پرفارم کرنے کے بعد وہ کئی مراحل سے گزرنے کے بعد اس کی ڈائگنوسس ہو کے وہ رپورٹ کی صورت میں ڈاکٹر کے ٹیبل پہ آتی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عیسیٰ لیب جو ہے وہ اس کا ایک الگ ایک نمایاں مقام ہے اس پاکستان کے اندر. ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے بیچ ایسا لیب موجود ہے جہاں ہم بآسانی اپنی سروسز لے سکتے ہیں, اپنے ٹیسٹ کو بہت ہی کم ریٹس میں ایک اچھے طریقے سے ڈائگنوز کر سکتے ہیں. سوالات کا سلسلہ جاری رہے گا. ڈاکٹر وریشا مجھے بتائیے گا کہ سونف میں ایسے کون سے غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں جو ہمارے لیے موسٹ بینیفیشل ہوتے ہیں؟ سب سے پہلے تو دیکھیں اگر میں سونف کی بات کروں تو سب سے زیادہ جو اس کے اندر ہے وہ منرلز ہیں, وائٹامنز ہیں, اور اس کے اندر ایک مین کانسٹیٹوئنٹ ہوتا ہے جس کو ہم اینیتھول بولتے ہیں. یہ اینیتھول جو ہوتا ہے وہ ساری ایکٹیویٹیز کو پرفارم کروانے میں کام کرتا ہے, اور یہی ایک وہ کمپوننٹ ہوتا ہے جس کی بنسبت ہم ساری ہمارے ہارٹ پہ, ہمارے ڈائجسٹو سسٹم پہ, ہمارے لیور پہ, اور جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بولا کہ فرٹیلیٹی پر بھی سونف کا بہت زیادہ اثر ہے. تو یہ اینیتھول ہو گیا, منرلز ہو گئے, وائٹامنز ہو گئے, چاہے وہ وائٹامن اے ہو, وائٹامن ڈی ہو, پوٹیسیم ہو, سوڈیم ہو, کلورائڈ ہو, یہ ساری چیزیں اس کے اندر موجود ہوتی ہیں جس کے بنسبت وہ ساری ایکٹیویٹیز پرفارم ہو رہی ہوتی ہیں. دیٹس گریٹ. اور ہم ابھی تک اس نعمت سے محروم ہیں. بالکل محروم ہے, کیونکہ لوگوں کو نا ابھی تک اویئرنیس نہیں آئی ہے. لوگ ایز اے پھکی کے طور پہ یوز کر لیتے ہیں, لیکن پراپر اس کی ڈوزنگ ہے کہ کس طرح کھانی چاہیے, ڈیلی ڈوز کتنی ہونی چاہیے, کس طور پہ کھانی چاہیے, مڈ نائٹ کھانی چاہیے, صبح کھانی چاہیے, کیونکہ ہر چیز کی ایک پراپر ڈوزنگ بنائی گئی ہے. اور ہمارے ایک لے مین کانسیپٹ ہے کہ بس اٹھا لو اور کھا لو, ایک چمچہ پھانک لو. تو یہ چیز ہمارے یہاں بہت غلط ہے. جو سیلف میڈیکیشنز ہم لوگ کرتے ہیں نا, یہ سب سے زیادہ غلط چیز ہوتی ہے کہ آپ نے بس اٹھائی اور کھا لی یا کسی کے بولنے پہ کھا لی. تو ایسا نہیں ہوتا. ہر بیماری کے لیے ایک پراپر ڈوزنگ بنائی گئی ہے. ایڈلٹ ڈوز الگ ہے اور ٹوڈلر ڈوز الگ ہے, انفینٹ ڈوز الگ ہے. تو ہر چیز کی ایک پراپر ہے. اور بیسکلی فینل ایک ہرب ہے, ایک کروڈ ڈرگ سے نکل کر آ رہی ہے. تو اگر آپ اس کو ایسے ہی کھا لیں گے یا کچھ بھی کھا لیا آپ نے اور اس کا سائیڈ افیکٹ ہوا تو وہ بہت سیویئرٹی پہ چلا جاتا ہے. بالکل بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب میں آپ سے سوال کروں گی کہ یہ جو بانجھ پن ہے یہ کوئی خاندانی بیماری ہوتی ہے یا خاندان کے ساتھ چلتے ہوئے آتی ہے یا پھر کسی کو کبھی بھی ہو سکتی ہے؟ نہیں, بہت اچھا سوال آپ نے کیا ہے کہ اس کے اندر بہت ساری وجوہات میں سے ایک جو بڑی وجہ سمجھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ فیملیئر پرابلم بھی ہے, یہ جس کو ہم جینیٹکس کہتے ہیں. تو یہ خاندان سے ایک دوسرے خاندان کے اندر ٹرانسفر ہوتی ہے یہ, تو یہ بھی ایک بہت بڑی کاز ہے. اور اس کے علاوہ میں آپ کو اس کے بہت میجر کازز بتاؤں کہ کیا ہے. سب سے پہلے دیکھیں ہم اس کو کازز میں دو پارٹ میں ہم اس کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. پہلی پارٹ تو یہ کہ جو فیمیل یعنی خواتین کی جو ریزنز ہوتے ہیں, جو کازز ہوتے ہیں, میں ان کی پہلے آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ سب سے پہلی تو بات یہ ہوتی ہے کہ پولیسسٹک اوویرین سنڈروم, یعنی اووریز کے اندر جو ہے وہ سسٹ آنی شروع ہو جاتی ہے. دوسری کاز اس کی یوٹرائن فائبرائڈ ہے. تیسری کاز جو بہت کامن سمجھی جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ فیمیلز کی جتنے بھی ہارمونز کی جو ڈیفیشنسیز ہے یا ان کی ان بیلنسنگ ہے, یہ بہت بڑی کاز ایک سمجھی جاتی ہے. اس کے علاوہ موٹاپا, ایڈیپوسٹی ہے ان کے اندر, پھر ڈائبٹیز ہے, پھر تھائرائڈ گلینڈز کی بہت زیادہ جو ہے وہ ایک پرابلم آنی شروع ہو جاتی ہے. کہ اچھا ڈاکٹر صاحب میں نے سنا ہے جن لوگوں کو تھائرائڈ ہو جاتا ہے تو ان لوگوں کے بچے ہو نہیں سکتے, کیا اس میں کتنی صداقت ہے؟ نہیں, اس میں صداقت تو طبی طور پہ تو یہ ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اللہ جس کو چاہے دے وہ والی بات ہے. لیکن اگر آپ طبی طور پہ بات کرتے ہیں تو میں نے ابھی آپ سے عرض کیا کہ ہارمونز کی جہاں پہ پرابلمز آتی ہے تو اس میں سے ایک تھائرائڈ ہارمونز بھی ہے جو کہ تھائرائڈ گلینڈ سے ریلیز ہوتا ہے. تو اس کے اندر اگر ان بیلنسنگ ہے یا اس کے اندر اگر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے تو وہ بھی ایک بہت بڑی کاز سمجھی جاتی ہے. پھر ڈائبٹیز میں نے آپ کو بتائی. پھر ہمارا جو معاشرہ ہے پاکستان کا, دیکھیں بہت سارے میرے پاس لاتعداد کیسز ایسے آتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں ٹھیک ہیں
پھر بھی ان پرابلم نہیں ہوتی ہے یا کنسیو نہیں ہوتا, تو پھر ہمارے پاس اسٹریس, ٹینشن, اینزائٹی, شاکس یا فیملیئر پرابلمز جو اس وقت پاکستان کے اندر موجود ہے, وہ بھی ایک بہت بڑی کاز ہوتی ہے جو کہ ان تمام وجوہات کو انکریز کرتی ہے, اسپیشلی ہارمونس کے لیے. بالکل. اچھا, دوسرا اس کا پارٹ یہ تھا کہ جو میل پارٹ ہے ہمارا, جس میں میل کی ڈیزیز ہے, دیکھیں وہ بتانا بہت ضروری ہے. یہاں آنے کا جو میرے مقصد ہے اسپیشلی انفرٹیلٹی کو ڈسکرائب کرنے کا, کہ میں میل کی وہ ساری چیزیں بتاؤں کہ جو لوگ جس پہ بات نہیں کی جاتی ہے, خاندان کے جو ہیں رسم و رواج جو ہیں وہ آڑے آ جاتے ہیں, اور خاندان کی جو روایت ہیں یا جو بھی چیزیں کہ جی ہمارے خاندان میں مردوں کے ٹیسٹ نہیں کرائے جاتے, جرم ہے, اور اس پہ خاندان تباہ ہو جاتے ہیں, برباد ہو جاتے ہیں, ڈیورس کی, سیپریشنز کی نوبت آ جاتی ہے, طلاق کی نوبت آ جاتی ہے, خلا کی نوبت آ جاتی ہے. تو میں تمام ان مرد حضرات سے جو شادی شدہ ہیں, میری بڑی ان سے ریکویسٹ ہے, ہمبلی ریکویسٹ ہے کہ پلیز وہ ٹیسٹ کرائیں. اچھا دیکھیں, اب ان کے ٹیسٹ کے اندر کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے وہ اپنے سیمن کے, یعنی جو ان کے میل جرمز ہوتے ہیں, جو سیلز ہوتے ہیں, وہ ان کا ٹیسٹ کرائیں. پھر ان کے بھی ہارمونز ہوتے ہیں, ان کی بائپسی ہوتی ہے, ان کی ٹیسٹ ہوتی ہے. پھر اگر ان کو ڈائبٹیز ہے تو وہ ڈائبٹیز کو چیک اینڈ بیلنس کرائے, یا اگر وہ موٹاپے کی طرف جا رہے ہیں تو وہ ان کے اندر پرابلم ہے, یا اگر ان کے ٹیسٹیکلز کے اندر کوئی انجری ہو گئی ہے یا کبھی چوٹ لگی ہے, وہ ریزنز ہے, یا بچپن میں کبھی ان کو ممپس جیسی تکلیف ہوئی ہے, جن کو ہم گلسوئے کہتے ہیں, یہاں پہ گلینڈس آنے شروع ہو جاتے ہیں, سویلنگ ہو جاتی ہے, تو یہ ایک بہت بڑی اس کی ایک کاز ہوتی ہے کہ جس سے کہ وہ کنسیو نہیں کر سکتے ہیں. یہ اچھا, میں ایک ڈاکٹر صاحب کی بات کو تھوڑا سا آگے الیبریٹ کروں گی کہ ایک یہ ساری چیزیں تو ہیں ہی ہیں, یہ سارے کلوزز ہیں. سیکنڈ جو ایک بہت مین اور بہت ہی کامن وہ ہے کہ شادی کے فوراً بعد نا ایک لڑکی پہ اور ایک لڑکے پہ نا ایک دباؤ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ بچہ نہیں ہے, بچہ نہیں ہے, بچہ نہیں ہوا, بچہ نہیں ہوا. تو اس سے جو ہارمون امبیلنسنگ ہوتی ہے, یہ بہت بڑا فیکٹر ہوتا ہے. سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ لڑکی کے اندر یا لڑکے کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے, لیکن اسٹریس اور انوائرمنٹل فیکٹر سے اتنا زیادہ اس کے اندر اسٹریس پیدا ہو جاتا ہے, تو اس کے ہارمونز ویسے ہی اتنے امبیلنس ہو جاتے ہیں. اور پریگننسی کے لیے ایک ہونا چاہیے کہ ایک آپ کے جو ہارمونز ہیں وہ ایک لیول پر ہونے چاہیے, نہ بہت زیادہ اچھے ہونے چاہیے, نہ بہت زیادہ نیچے ہونے چاہیے. ایک جو ان کی ایک جو رینج بتائی گئی ہے, وہ اگر ان پہ نہیں ہوں گے تو ہمیں کیسے پتہ لگے کہ ہارمونز ہمارے ان رینج ہیں؟ وہ تو ٹیسٹ سے پتہ چل جائے گا. ایسٹروجن ہے, پروجسٹیرون ہے, اور جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے بات کی کہ میل کے بھی ہارمونل ٹیسٹ ہونے چاہیے. ٹیسٹوسٹیرون ہے جو بہت بڑا فیکٹر ہوتا ہے. اور اچھا, ٹیسٹ کچھ زیادہ مہنگے ہوتے ہیں کیا؟ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کون سی لیبورٹری سے, لیکن اتنے زیادہ نہیں ہوتے. اگر ہم عیسیٰ لیب کی بھی بات کریں تو یہ بہت زیادہ کاسٹلی تو نہیں, کاسٹلی نہیں ہے, یہ کاسٹ افیکٹو ہے. اور یہ بہت کبھی بھی ڈاکٹر بار بار یہ ٹیسٹ ریپیٹ نہیں کرتے, کیونکہ ہمیشہ ہر 1 مہینے بعد 2 مہینے بعد ہارمون امبیلنسنگ نہیں ہوتی ہے. اگر آپ نے ایک دفعہ ٹیسٹ کروا لیا تو اٹ ول بی فار 6 months اپ ٹو 1 year تک یہ ہو جاتا ہے. اس طرح کا کوئی ایسا ایشو نہیں ہوتا ہے. اور سیکنڈ, ایک میل میں بھی بہت سارے مسئلے ہو جاتے ہیں. ریکٹائل ڈسفنکشن ہو جاتا ہے, پروسٹیٹ کا مسئلہ ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے کنسیپشن نہیں ہو پا رہا ہوتا ہے. تو ہم زیادہ تر ہم لڑکی کو ہی بول دیتے ہیں کہ نہیں, تمہارے اندر کچھ مسئلہ ہے, یا تم ہی خراب ہو, یا تم نہیں پیدا کر سکتی. یہ تو سب سے آسان کام ہوتا ہے, یہ بہت آسان کام ہوتا ہے, سب سے آسان کام ہے. تو میل کے اندر بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, اور فرٹیلیٹی دونوں کے ہی برابر ہوتی ہے. ایسا نہیں کہ آپ کسی ایک پہ ڈال دیں. تو میل کا بھی بہت بڑا اس کے اندر ہاتھ ہوتا ہے, ایسا کچھ نہیں ہوتا. مینس ہمارے پروگرام کا مقصد ہے کہ ہم سب سے پہلے مردوں کو آگاہ کر سکیں, ان کو بتا سکیں کہ آپ یہ ٹیسٹ ضرور کروائیں, تاکہ ہم یہ تمام پریشانیوں سے بچ سکیں. بلیم کرنے سے کچھ ہوتا نہیں ہے, اس سے بالکل اس سے شرمائے نہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. آج کل تو ہر چیز اتنی زیادہ سوشل میڈیا پر ان ہو گئی ہے کہ بچے کو بھی پتا ہے. تو آپ جائیں اور آپ فریلی ٹیسٹ کروائیں, تاکہ آگے کی زندگی آسان ہو. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا ڈاکٹر وریشا, آپ سے ایک سوال ہے, وہ یہ کہ سونف ہماری نظر پہ, ہماری بینائی پہ کتنی اثر انداز ہوتی ہے؟ کیونکہ جب میں چھوٹی تھی نا تو مما وہ مصری اور سونف کا ایک پاؤڈر سا بنا کے دیتی تھی, ایسی بہت چھوٹے تھے ہم, کہ ایسی کھاؤ. اب وہ میٹھی میٹھی سی تو اچھی لگتی تھی, ہم کھاتے تھے. تو لیکن اب بینگ اے ڈاکٹر آپ مجھے بتائیں کہ کتنی ہارمفل ہے یا کتنی بینیفیشل ہے, کیسے یوز کرنا چاہیے؟ اصل میں آپ کو تھوڑا سا اس کا سائنس کے حساب سے بھی لے کے چلوں گی, کیونکہ میں تھوڑی سی ریسرچر بھی ہوں, تو میں اس حساب سے ہمارے لیے اچھا ہے. اصل میں جو ہمارا سونف ہوتا ہے اس کے اندر ہوتی ہے وائٹامن اے.
ٹھیک ہے. विटामिन ए हमारी आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है. ठीक है. और हमारी आइज के अंदर एक सेल्स होते हैं रॉड्स एंड कोन्स. ठीक है. तो ये विटामिन ए जाके हमारे रॉड्स एंड कोन्स को इनहेंस करता है, स्टिमुलेट करता है और वो आई साइट को इम्प्रूव करवाता है ताकि लो साइटेडनेस ना हो, यानी कि करीब की नज़र भी ठीक हो जाए और दूर की आई साइट भी हमारी ठीक हो जाए. तो उसके लिए ये बहुत मुफीद होता है. और अगर मैं इसकी डोजिंग की बात करूं तो अगर आप रात में खाएं इसको 2 टेबल स्पून और आप खा के सो जाएं तो ज़्यादा फ़ायदा करेगी ये आई साइट के लिए. आई साइट के लिए बिल्कुल. आप मिश्री में भी, आपने बोला कि हम मिश्री में खाते थे, आप ऐसे भी खा लें. अच्छा, मिश्री के साथ क्या कॉम्बिनेशन है? मिश्री के साथ कॉम्बिनेशन ये है कि एक फ्लेवर आ जाता है. बस जैसे मिश्री कि के अपने कोई बेनिफिट्स नहीं है? मिश्री के भी बिल्कुल हैं, वो भी उसके बेनिफिट्स हैं, लेकिन सौंफ को हम ऐसा इसलिए क्योंकि सौंफ आती है कभी कभी थोड़ी सी कड़वी भी आ जाती है. बिल्कुल. क्योंकि हमें नहीं पता होता कि वो किस टाइम पे हार्वेस्ट हो रही है. कभी कड़वी आ जाती है, कभी बहुत ज्यादा मीठी आ जाती हाँ, है. और रंगों में भी आप देखेंगे उसमें फर्क है. कभी थोड़ी सी येलो होगी, कभी पेल ब्राउन भी हो जाएगी, कभी येलोइश ब्राउन भी हो जाएगी. ग्रीन होगा. बहुत सारे डिफरेंसेस हैं. मतलब एक सौंफ की अगर मैं बात करूं तो उसके अंदर बेतहाशा डिफरेंसेस आ जाएंगे. तो उसका टेस्ट कॉम्पनसेट करने के लिए कि बच्चों को वो ज्यादा कड़वी ना लगे, वो मुंह से थूक ना दें, तो उसको मिश्री के साथ एज अ कॉम्बिनेशन डोज पे दिया जाता है. अच्छा. आप कभी भी देखेंगी कि बच्चों को हमेशा सिंपल सौंफ नहीं दी जाएगी, उनको सौंफ के अंदर कोई चीज मिला के दी जाती है सुपारी के तौर पे. बिल्कुल. बहुत सारी स्वीटनर्स भी आ गए अब तो सुपारी के अंदर, तो वो आप दे दें बच्चों को, वो बहुत फायदेमंद है, उसके कोई नुकसान नहीं है. ठीक है. अच्छा, वजन कम करने में इसका कितना किरदार है? वजन कम करने में तो इसकी बहुत लंबी डिबेट है, क्योंकि बहुत बेइंतहा और लंबी इसकी लिस्ट है वजन कम करने में, बहुत ज़्यादा. अच्छा, मैं वजन कम करने में थोड़ा सा ये बताऊंगी कि सबसे जो पहली चीज़ है फेनल के अंदर, एक तो इसका जो अपना कंपोनेंट है ये फाइबर है. इसकी जो 80% जो कंपोनेंसी है ना वो है फाइबर के अंदर. ठीक है. फाइबर वैसे ही बॉडी के अंदर जाकर आपका वेट लॉस करवाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है. सेकेंडली ये एंटीऑक्सीडेंट है. एंटीऑक्सीडेंट का मतलब ये होता है कि जितने भी आपके टॉक्सिन्स होते हैं बॉडी से वो सारे फ्लश आउट हो जाते हैं. ठीक है. तो एक वेट लॉस ऐसे भी हो जाता है. थर्ड इसकी ये बात है कि वो आपके हंगर को कंट्रोल करता है. जब आपके ये हंगर को कंट्रोल करेगा, ये मेन चीज है फैट बर्निंग की और लॉस बर्निंग की. जब आपके फैट कंट्रोल हो जाएगा, आपकी हंगर कंट्रोल हो जाएगी, तो आपका जितना भी मोटापा है वो ऑलरेडी वो लेस होता रहेगा. फोर्थ अगर मैं इसकी बात करूं तो ये आपकी एपिटाइट को कंट्रोल करता है. ये ओवर ईटिंग से बचाता है. ठीक है. जब आप ओवर ईटिंग नहीं करेंगे, जब आप अपनी मील्स को कंज्यूम करना कम कर देंगे, अगर आप 1 रोटी खा रहे हैं तो वो ऑटोमेटिकली आपकी हाफ रोटी पर हो जाएगी. अगर आप चावल की क्वांटिटी फॉर एग्जांपल 250 ग्राम्स ले रहे हैं तो आपकी वो 150 ग्राम पर आ जाएगी. ये बाकायदा ये सारी चीजें मुशाहिदे में आ चुकी हैं. तो फेनल इस तरीके से अपना वेट लॉस करवाता है. मतलब हमें कितना लेना चाहिए दिन में? अगर दिन की मैं आपकी बात करूं, और अच्छा मैं इसकी एक बात ये भी करूंगी कि इसकी डोजिंग फिर आ जाएगी कि इसकी डोजिंग अलग से है थोड़ी सी. इसको आप ओवरनाइट सोक करें 2 टेबल स्पून पानी के अंदर. ठीक है. सुबह आप वो पानी ड्रेन करके पी लें, या तो वो सौंफ भी खा लें या तो सिंपल वो सौंफ को हटा के वो पानी भी पी लें. सिर्फ पानी पी लें? बिल्कुल. और फ्लेवर कैसा होगा पानी का? बहुत स्वीट होता है, बहुत ही स्वीटनिंग होता है. आप ट्राई करके देखिएगा. बिल्कुल, मैं जरूर और आप सेकंड ये है कि आप फेनल टी का इस्तेमाल बहुत अच्छे तरीके से कर सकती हैं. आजकल बहुत अच्छी अवेलेबल है हर मार्ट में, हर जगह पे. हर्ब की शॉप में भी आपको फेनल टी के लीव्स भी मिलेंगे. लीव्स के लिए आप कावा बना के पी सकती हैं, वो आप दिन में 2 दफा पिए या हर मील के बाद पिए. तो इससे भी वेट लॉस में बहुत अच्छी आपको अफादियत महसूस और जो पानी पीना है वो हम एक ही दफा पिए काफी? पानी आप एक दफा पी लें. डिटॉक्स वाटर भी बना के पी सकती हैं कि आपने उसके अंदर सौंफ डाल दी, आपने कुछ और भी अगर आपको कोई बता रहा है आपने उसके अंदर क्यूकम्बर भी डाल दिया, सिनेमन भी डाल दिया. अब वो भी लेकिन डिपेंड करता है कि आपका वेदर क्या चल रहा है. अगर आपका वेदर सर्दी है तो आप सिनेमन का यूज करेंगी. अगर आपने गर्मी में सिनेमन का यूज किया तो वो फिर आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल पे इफेक्ट कर जाएगा. तो वो जो हार्मोन इम्बैलेंसिंग होगे तो फिर वो वहां से भी डिस्टर्ब हो जाएंगे. बिल्कुल. तो हर्ब को बेसिकली लेने का एक प्रॉपर तरीका होता है, उसके बगैर आप ना ही लें तो बेहतर है. ठीक है, ठीक है. गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा. यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का. वेलकम बैक. गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे, लेकिन यहाँ आपको एक अच्छी खबर से भी हम आगाह कर दें कि ईसा लैब की होम कलेक्शन सर्विस भी अवेलेबल है. घर में किसी भी किस्म के आपको टेस्ट की नीड हो तो आपको लैब जाने की ज़रूरत नहीं है. ईसा लैब का एक नुमाइंदा आपके घर पर आएगा और बासानी आपका ब्लड कलेक्शन लेके चला जाएगा और रिपोर्ट आपको आपके घर पे मिल जाएगी. इसके साथ साथ सवालात का सिलसिला हम शुरू करेंगे और डॉक्टर अतीक से सवाल करेंगे कि होम्योपैथी में बांझपन का इलाज कैसे करते हैं आप लोग?
دیکھیے ہومیوپیتھی کے اندر جو ہے اس کا تو بڑا پرماننٹ علاج موجود ہے, اور ظاہر ہے کہ سمٹم بیس کے اوپر, اور پھر جو ہم پیتھولوجیکل انویسٹیگیشنز کرواتے ہیں. دیکھیں ہومیوپیتھی کے اندر بات یہ ہے کہ سمٹمز کے ساتھ ساتھ پیتھولوجیکل انویسٹیگیشن جو ہے یہ بہت ضروری ہے, اور جب تک آپ کو کازز پتہ نہیں چلیں گے کسی بھی ڈیزیز کی تو بہت مشکل ہو جاتا ہے اس کو ڈائگنوز کرنا اور پھر اس ڈائگنوزز کے مطابقت سے دوا دینا. اچھا میں یہاں پہ سب کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ایک یہ دنیا کے اندر یہ واحد چند بیماریوں میں سے ایک بیماری ہے جس کے سمٹمز نہیں ہوتے. یعنی اگر میں یہ کسی سے سوال کروں کہ انفرٹیلٹی کے سمٹمز کیا ہیں تو سمٹمز کوئی نہیں ہوتے. 1 سال کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ اس کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی ہے. تو اولاد کا نہ ہونا یہ کوئی میجر سمٹم نہیں ہے, بلکہ ایک یہ فیزیولوجیکل چینجز ہے جس کی بنیاد پہ ہم انویسٹیگیشنز کرائے جاتے ہیں. یہ تو جب تک لیکن یہ اچھی بات ہے ڈاکٹر صاحب, اگر ایسے سمٹمز آنے لگ گئے تو بہت مسئلے ہو جائیں گے. ہاں نہیں, لیکن یہ کہ اگر نہیں آ رہے ہیں تو اس سے زیادہ مسئلے ہو جاتے ہیں, کیونکہ جیسا بھی ڈاکٹر وریشا انصاری نے بتایا کہ یہاں پہ تو لوگوں کا بس نہیں چلتا کہ شادی کے 15 دن کے بعد ہی وہ کہتے ہیں جی کوئی خوشخبری ہے کہ نہیں ہے. تو میں تمام ان لوگوں سے بھی یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ پلیز تھوڑا سا ٹھہریں, ویٹ کریں. شادی کے فوراً بعد جو ہے کوئی ایسا سلسلہ نہیں ہے, کوئی ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے, یا نعوذ باللہ کوئی خدائی دعوے ہمارے پاس نہیں ہیں کہ فوری طور پہ جو ہے وہ پریگنینسی یا کنسیو ہونی شروع ہو جائے. تو ہم میاں بیوی کو تھوڑا سا خوشحال زندگی گزارنے دیں. ایکسپیکٹیشنز اتنی ہائی ہو جاتی ہیں کہ شادی ہوتے ہی پہلے تو نام بھی سلیکٹ کر لیتے ہیں. ہاں نام بھی پہلے سلیکٹ کر لیں. تو اتنی ایکسپیکٹیشنز نہ کریں, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہے, تو وہ جب بہتر سمجھتا ہے تو وہ دیتا ہے. تو ہومیوپیتھی کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ بہت بہترین اس کا علاج موجود ہے, اور ظاہر ہے کہ میرا ایک بہت واسٹ 40 سال کا ایکسپیرینس ہے انفرٹیلٹی کے حوالے سے. تو اللہ پاک نے کافی جوڑوں کو اولاد جو ہے وہ عطا فرمائی ہے. یہ دیٹس گریٹ. اچھا ڈاکٹر وریشا مجھے بتائیے گا کہ سونف شوگر کے امراض میں کتنی مفید ہے؟ جی ڈائبٹیز میں بہت زیادہ مفید ہے یہ, کیونکہ میں پھر وہی چیز ریپیٹ کروں گی کہ دیکھیں ہر چیز نا ایک لنک کے طور پر بن رہی ہے سونف کے اندر نا. اس کے اندر ایک اور کمپوننٹ ہوتا ہے فائٹو کیمیکل ایسٹراگول. ٹھیک ہے. بیسکلی ہوتا کیا ہے کہ جو ڈائبٹیز ہوتی ہے وہ بیماری ہے کیا, ہمارے اندر جو پینکریاز ہوتی ہیں, ایک آرگن ہوتا ہے باڈی کے اندر, وہ گلوکوز کی سیکریشن کرواتا ہے. ٹھیک ہے. وہ سیکریشن ڈائریکٹ جا کے ہمارے بلڈ میں مکس ہو رہی ہوتی ہے, اس کی وجہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں ڈائبٹیز ہو گئی ہے. فینل کیا کرتا ہے, یعنی فینل بیسکلی سونف کو انگلش میں بولتے ہیں, اور یہ میں بتا دوں بہت سارے لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا ہے, وہ سونف ہی کرتے رہتے ہیں. اچھا فینل سیڈز کہہ رہے ہیں, اردو میں سونف بیج, ایگزیکٹلی تو سونف ہی ہے. بالکل سونف ہی ہے, اور کنفیوژن نہ ہو جائے کہ سونف بیج الگ چیز ہے. بالکل بالکل, انگلش میں فینل بولتے ہیں, اردو میں سونف بولتے ہیں, اور اگر اس کی سائنٹیفک نیم کی میں بات کروں تو وہ بولتے ہیں فونیکولم ولگیری مل. یہ تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا تو ہم سونف تک اس کو رہنے دیتے ہیں. بالکل. سونف پھر کیا کرتی ہے کہ جو ہمارا بلڈ کا جو شوگر لیول ہے وہ اس کو مینٹین کرواتی ہے. وہ پینکریاس کے تھرو یہ میسج کنوے کرتی ہے, یہ جو پراپر جو ایک ہارمون ہے اس کو یہ لوور پر لے کر آئے گی, اس کی بیلنسنگ کروائے گی, جتنی بھی سیکریشن ہماری بلڈ کے اندر ہو رہی ہوتی ہے اس کو نارمل رینج پر لے کر آئے گی, اور ڈائی یوریسس کروائے گی. جتنا بھی ایکسس گلوکوز ہوتا ہے وہ ہمارے یورین کے ذریعے وہ فلش آؤٹ کروا دے گی. ٹھیک ہے. اس طریقے سے فینل کا ہمارے ڈائبٹیز میں بہت زیادہ. شوگر کے مریضوں کے لیے ہمیں کس مقدار میں لینا چاہیے؟ شوگر کے مریضوں کے لیے میں بولوں گی کہ وہ مارننگ لیں لوک وم واٹر کے ساتھ, اور خالی پیٹ لیں نہار منہ. لوک وم واٹر میں اگر وہ 1 ٹیبل اسپون ڈال کے یا تو وہ فائن پاؤڈر بنا لیں, یا تو وہ کورس پاؤڈر کر لیں, یا تو وہ 1 ٹیبل اسپون سمپل سیڈز, اگر مطلب جس طریقے سے وہ سولو کر سکتے ہیں ایزیلی وہ ویسے ہی لے لیں, لیکن وہ نہار منہ لیں لوک وم واٹر کے ساتھ. ٹھیک ہے. بہت زیادہ ختم تو ظاہر سی بات ہے ڈائبٹیز نہیں ہو سکتی, کیونکہ ایک یہ کروموزومل ڈیزیز ہے, لیکن بہت حد تک کیور ضرور ہو جاتی ہے. اور اس کے اندر یہ بہت اچھی ریسرچ بھی ہے ہمارے پاس کہ ڈائبٹیز کو بہت سارے پیشنٹس میں ہم نے کیور ہوتے ہوئے دیکھا ہے. زبردست. ہم دور بیٹھے ہیں, ہم میڈیسن اصل میں لوگوں کو یہی تھوڑا سا کانسیپٹ نہیں ہے کہ لوگ ہر چیز, اگر لوگوں کو نزلہ کھانسی بھی ہوتا ہے نا تو فوراً ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, تسلی ملتی ہے,
बहुत बार बस जाएंगे और वहीं से ठीक होके आ कई जाएंगे. दफा तो डॉक्टर की शक्ल देखने पे भी सही हो जाते हैं. बिल्कुल, ये एक साइकोलॉजिकल मसला भी है पेशेंट के साथ कि जब तक मैं जाके मैं ड्रिप नहीं लगवाऊंगा मैं ठीक नहीं बिल्कुल. होऊंगा. लेकिन ये रेमेडीज मौजूद हैं और मैं ये कोई बात नहीं बोलूंगी कि मैं जस्ट ऐसे ही बोल रही हूँ, ये मैंने खुद अप्लाई की हुई है. बिल्कुल. मेरे अपने बच्चों पे, मेरे अपने घर पे मैं सारी चीजें ये अप्लाई करती हूँ क्योंकि मैं एक रिसर्चर हूँ. तो मैं जब तक अप्लाई नहीं करूंगी, मैं जब तक कोई एविडेंस नहीं लाऊंगी, मैं इस चीज को कभी भी ओपनली नहीं एग्जैजुरेट करूंगी. जबरदस्त. अच्छा डॉक्टर अतीक बताइएगा कि अगर हम सौंफ की ही बात करें तो सौंफ का क्या रोल है बांझपन के ऊपर, कुछ आपकी स्टडी के हिसाब से? देखिए, मेरी स्टडी के हिसाब से ये है कि जैसे डॉक्टर वरीशान अंसारी ने बहुत डिटेल में बात कर दी है, तो अब मेरा ख्याल ये है कि बहुत ज़्यादा उस पर बोलना मुनासिब नहीं है, सिर्फ एक दो लाइन में कहूँगा. और वो ये है कि हम सौंफ का इस्तेमाल बड़ा गलत कर देते हैं. हम उसको पान के ज़रिए इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, जिससे उसकी अफादियत जो है वो बहुत ज़्यादा कम होनी शुरू हो जाती है. अच्छा, अब मैं फ़ीमेल की तरफ आऊँ कि फ़ीमेल के अंदर भी ये बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर हम गांव या देहात की तरफ जाएं तो वहाँ पे वो हुक्के का या नस्वार का या दूसरे जो है वो तंबाकू के जो पाउडर होते हैं जिसको गुल या नस्वार कहते हैं, उसका इस्तेमाल भी बहुत ज़्यादा बेदरक देखा जाता है ये. अच्छा, आपका जो सवाल था वो ये है कि जी सौंफ जो है वो हार्मोन्स की जो उसकी एक नॉर्मल वैल्यूज होती है उसको वो बड़ा बैलेंस करने के अंदर जो है उसका बहुत बड़ा एक किरदार है, एक रोल है. लेकिन बात यह है कि पेशेंट जो होता है वो कहता है कि डॉक्टर साहब आप हमें दवा के ऊपर जो है वो ज़्यादा फोकस करें. तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह उन्होंने भी कहा डॉक्टर वरीशा ने, हमारे पास भी जो है वो पोटेंटाइज फॉर्म के अंदर सौंफ से जो है वो दवा लेकर बनाई गई है. तो हम उनको हार्मोन्स के बैलेंस करने में हम उनको दवा देते हैं और उसके बड़े इफेक्टिव रिजल्ट हैं. और ये क्लिनिकल ट्रायल है, ये मेरा रिसर्च है ये, कि जिसकी वजह जो है वो हार्मोन्स जो है उनकी यानी बिफोर ट्रीटमेंट और आफ्टर ट्रीटमेंट. और वो ट्रीटमेंट या वो जो मैं इन्वेस्टिगेशन जो है मैंने डॉक्टर ईसा से ही कराई है कि बिफोर ट्रीटमेंट देन आफ्टर ट्रीटमेंट, तो उनके हार्मोन्स के अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस आई है ये. तो मैं समझता हूँ ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है जो ये सौंफ है ये. ज़बरदस्त. और हम अब तक इससे लाशऊर बैठे हैं. हमारे घर में मौजूद होती है, अमूमन कुछ खानों में भी डल रही होती है, लेकिन हम बस उसको मसाले के तौर पर उसको इस्तेमाल करते हैं. मसाले के तौर पर आपने ठीक ही कहा है कि जब अगर हम उसको यूज करते हैं तो हम किसी ऐसी सुपारी के तौर पर यूज कर रहे होते हैं कि उसके बेनिफिट्स जो हैं वो तकरीबन खत्म हो जाते हैं. बिल्कुल. अच्छा डॉक्टर साहब भाई बताइएगा कि जैसा कि हमने सुना है कि सौंफ ठंडी होती है. अब अगर हम सर्दियों में इसको यूज करते हैं या हमें खांसी हो रही है, जुकाम हो रहा है, तो उसमें इसको यूज करना चाहिए? बिल्कुल यूज़ करना चाहिए और ये बहुत अच्छी रेमेडी है. अगर आप सौंफ को रोस्ट कर दें, ठीक है, तवे पे भून लें, ठीक है, उसके बाद उसको क्रश करें, उसको आप हनी के साथ खाएं या आप उसको जैगरी यानी कि जो गुड़ होता है अगर आप उसके साथ उसको खाएं या उसके अंदर आप थोड़ी सी ब्लैक पेपर डाल दें और अगर आप बच्चे को दें तो वो कोल्ड और फ्लू में बहुत अच्छी रेमेडी के तौर पे. जी, हमारे पास तो सबसे पहले सौंफ से और इन तमाम चीजों से रोका जाता है कि नहीं ये ठंडी होती है. बिल्कुल, यही तो एक मिसकॉन्सेप्शन है कि लोग यही बोल देते हैं कि ये ठंडी है, ये सर्दी में नहीं दो. जैसे कि लोग बोलते हैं कि केला नहीं दो बच्चे को सर्दी में, चेस्ट कंजेशन हो जाएगा. ये बिल्कुल ही एक मिसकॉन्सेप्शन है. केला बिल्कुल बच्चे को दें, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो. उसके अंदर सर्दी पैदा करने जैसी कोई चीज होती ही नहीं है. उसके अंदर हाई क्वांटिटी में पोटेशियम होता है, आप वो दें, बच्चे की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है. इसी तरीके से सौंफ को आप बिल्कुल क्रश करें. अच्छा, एक और भी है कोल्ड की, जैसे कि आपने बात की, उसको आप एकदम पेस्ट बना लें. उसको आप हल्का सा मिल्क के अंदर पेस्ट बना के बच्चे के सीने पे लगाएं. उससे भी कोल्ड में बहुत फर्क पड़ता है. आपकी बातें सुनने के बाद आप यकीन करें मुझे हैरत हो रही है कि हम एआई के दौर में इतने पीछे कैसे हैं. बहुत पीछे, मतलब हम मिथ्स के साथ जी रहे हैं. हमारे आबाओ अजदाद ने अगर जो मिथ्स हमें बताई थी बस उन्हीं को हम देखते जा रहे हैं और एक लकीर की फकीरी वाली जिंदगी हम गुजार रहे हैं. और ये मिथ्स ऐसे हो जाती हैं कि नहीं हम तो यही करते हुए आ रहे हैं और ये तो होता है, ये हमारी दादी ने बताया था. ये आज मेरी एक मिथ क्लियर हुई है कि जब आपने कहा है कि हम ठंड में, खांसी में, किसी भी किस्म की बीमारी में हम सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं. ठंड में कोल्ड ड्रिंक भी तो पीते हैं ना हम, ठंड में आइसक्रीम भी खा लेते हैं. हालांकि आइसक्रीम की तासीर गर्म है, लेकिन जो अगर बच्चे को आप ठंडा खिलाएंगे उसकी एपिस्टैक्सिस होगी, उसकी नाक भी बहेगी, उसको खांसी भी होगी. तो हर चीज के अंदर अल्लाह ताला ने कुछ अफादियत रखी है. जैसे कि विटामिन सी, बच्चों को कहते हैं कि अगर बहुत शदीद खांसी हो तो विटामिन सी उसको खिला दो. विटामिन सी सबसे ज्यादा ऑरेंज में होता है. अब हमारे घरों में ये कॉन्सेप्शन है कि अगर बच्चे को खांसी हो रही है तो आप कीनू नहीं दे, उसका तो सीना खराब हो जाएगा. बिल्कुल ऐसा. तो ये गलत है. हाँ, उसको बहुत ज्यादा क्वांटिटी में आप नहीं दें, आप उसको 1 टेबल स्पून निकाल के या 1 टीस्पून निकाल के आप उसको पिला दें. बहुत हद तक उसकी खांसी क्योर हो जाती है. वाकई बिल्कुल. देखिए, इसमें एक बात मैं उनकी डॉक्टर वरीशा की और आगे बढ़ाना चाहता हूँ जो बहुत बुनियादी बात है, और वो बात ये है
کہ دیکھیں جو جتنی بھی ماڈرن یہ الٹرا ماڈرن میڈیکل سائنسز ہیں وہ کسی بھی ٹھنڈے اور گرم کو بالکل نہیں مانتی ہیں. بالکل. یہ بات بالکل آج سے نہیں, یہ کئی سو سالوں سے یہ بات ریسرچ ہے کہ ہم کسی بھی غذا کو ٹھنڈے اور گرم کے ڈیوائڈیشنز میں لے کے نہیں آتے. اب اس کی مثال میں آپ کو ایسے دے دوں کہ جیسے مثال کے طور پہ جو وریشا نے بتایا کہ آئس کریم کی تاثیر جو ہے وہ ٹھنڈی ہوتی ہے. ہم کیوں کھاتے ہیں؟ بذات خود جب ہم گرمیوں کے اندر ٹھنڈا پانی پیتے ہیں تو ٹھنڈے پانی کی تاثیر جو ہے وہ گرم ہوتی ہے. واقعی. تو ہم کیوں پیتے ہیں؟ وہاں پہ کسی کے پاس لاجک نہیں ہے. اور پھر تمام گرم موسم کے اندر ہم گوشت کا استعمال کرتے ہیں, بالکل, تمام ریڈ میٹس کا استعمال کرتے ہیں, اور ان سب کی تاثیر جو ہے وہ ہائیلی ہیٹ اور ہیٹسٹ ہوتی ہے اس کے اندر. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کی جو ایک پراپر ڈیزیز ہے وہ کسی ریزن یا کاز کی وجہ سے ہوئی ہے. اس کاز کو ہم نے دیکھنا ہے, نہ کہ ہم ٹھنڈے اور گرم کے چکروں میں پھنس جائیں اور مریض کا جو ہے وہ بیڑا غرق ہو جائے اس کا. تو ہم اس کو نہ کریں پلیز. بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ ایلوپیتھی کی بنسبت ہومیوپیتھک جو علاج ہوتا ہے وہ ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے, تو اس بات میں کتنی سچائی ہے, اور دوسرا اگر ٹائم ٹیکنگ ہوتا ہے تو کتنا زیادہ ڈفرینس آتا ہے؟ دیکھیے میں بنیادی بات تو یہ ہے کہ میں آپ کی اس بات سے تو بالکل متفق نہیں ہوں, یا جو لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ بات مکمل طور پہ ورلڈ وائڈ ہے کہ ہومیوپیتھک طریقہ علاج جو وہ بہت سلو ہے, سلوئر ہے اور سلویسٹ ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میرا اپنا تجربہ ہے, یا میں ٹیچنگ بھی کرتا ہوں, میں پڑھاتا بھی ہوں, میں لیکچرز بھی دیتا ہوں, تو اگر ڈائگنوسس, دیکھیں میں بیسک بنیادی طور پہ ڈائگنوسس کی بات کر رہا ہوں کہ اگر آپ نے کسی بھی ڈیزیز کی ڈائگنوسس آپ نے پراپر طریقے سے کی ہے اور اس کے اکارڈنگ آپ سمٹومیٹک یعنی علامات کی بنیاد پہ اگر آپ میڈیسن دے رہے ہیں اور اس کی پاور ٹھیک ہے, اس کی کوانٹٹی ٹھیک ہے, اس کی ریپیٹیشن ٹھیک ہے, تو اور میں نہیں سمجھتا کہ وہ دوا جو ہے وہ سلو ورک کرے گی. دیکھیں اس کی مثال ایک بہت اچھی طرح سے سمجھا دوں میں آپ کو کہ دوسرے طریقے علاج کے اندر اگر ٹائیفائڈ ایک بخار ہے جس کو عام طور پہ ہم میادی بخار کہتے ہیں کہ وہ 7 سے لے کے 21 ڈیز سے پہلے کنٹرول تو ہوتا ہے, وہ کیور نہیں ہوگا. تو کیا دوسرے طریقے علاج کے اندر وہ ان کا طریقہ علاج کیا سلو ہے؟ اس لیے سلو نہیں ہے کہ وہ ایک سائیکل ڈیزیز کا ہوتا ہے. جب تک کہ ڈیزیز پوری سائیکل کمپلیٹ نہیں کرے گی وہ کنٹرول بھی نہیں ہوگی اور کیور بھی نہیں ہوگی. تو یہ مسکنسیپشن ہے ہومیوپیتھی کے بارے میں. یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ ہومیوپیتھک سلو نہیں ہے, شاید ڈاکٹر سلو ہو. بالکل بالکل بالکل. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے ٹائم کا, آپ نے اپنا قیمتی ٹائم نکال کر یہاں تشریف لائے. ڈاکٹر وریشا آپ کا بہت بہت شکریہ. ابھی بس میں یہاں سے پروگرام سے فری ہوں گی اور جب میں گھر جاؤں گی تو سونف لازمی لے کر جاؤں گی. بالکل آپ بہت رکھیں, کچھ جاننے کا موقع ملا ہے مجھے. اور سونف صرف ان سب چیزوں کے لیے نہیں, اسکن کے لیے ہو گئی, ہیئر کے لیے ہو گئی, بہت ساری چیزوں کے لیے یوز ہوتی ہے ہمارے پاس سونف. سوالات بہت سارے تھے لیکن ہمارا ٹائم کم تھا, لیکن کم ٹائم میں بہت کچھ سیکھنے کو ملا, بہت ساری میتھس کلیئر ہوئی ہیں, اور انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ ہمارے ناظرین جو ہیں اس پروگرام سے کچھ نہ کچھ تو ضرور سیکھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے, خوش رہیے, اور ان ساری جو بھی ہم پریکاشنز آپ کو بتاتے ہیں اس پہ عمل کرتے رہیے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.